الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرين الكرام اخلاقیات سے متعلق یہ ہماری آخری نشست ہے آپ کے سامنے اس سے پہلے بہت سارے پروگرام کے اندر ہم نے بہت ساری موضوعات پر ہم نے گفتگو کیے آج کا جو یہ آخری ہمارا پروگرام ہے آخری نشست ہے اس نشست میں ہم آپ کے سامنے جو موضوع لے کر کے آئے ہیں وہ بڑا اہم موضوع ہے اور تمام پروگرام کا یوں سمجھے آپ خلاصہ کلام ہے جس پروگرام کو بغور آپ سنیں گے بغور آپ سماعت فرمائیں گے کیونکہ اس پروگرام کے اندر آپ کے بہت سارے کنفیوژنز اور بہت سارے مسائل کا حل ہوگا ناظرین کرام ہمارا ٹاپک یہ ہے کہ اخلاق حسنہ تمام مسائل کا حل اخلاق حسنہ تمام الجھنوں کا حل اخلاق حسنہ تمام ٹینشنوں کا حل اخلاق حسنہ تمام کی تمام چیزوں کو سولو کرنے والا تو آج ہم گفتگو کریں گے اسی موضوع کو لے کر اخلاق حسنہ کی اہمیت اپنی جگہ پر مسلم ہے اس سے کسی کو انکار نہیں ہر قوم اور ہر مذہب کے اندر اچھے اخلاق اور اچھے آدمی کی ضرورت رہی ہے اور اچھے اخلاق اور اچھے آدمی کی قدردان رہے ہیں لہذا انبیاء کرام کی دعوتوں پر جب ہم غور کرتے ہیں تو انبیاء کرام اس کائنات کے اندر جہاں پیغام لے کر کے آئے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کا توحید اور لوگوں کو شرک سے دور کرنے کا تو وہیں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی بنیادی تعلیمات کے اندر اخلاق کو مکمل کرنا اخلاق کو عام کرنا یہ بھی ان کی دعوتی زندگی کے اندر ہے لہذا اس سلسلے کی آخری کری اس سلسلے کی آخری کری اس کائنات کی آخری کری جو ہدایت کا سرچشمہ اور ہدایت کی ساری چیز لے کر کے آئے اور وہاں پر اسلام اور اس کائنات کے اندر نبوت کا سلسلہ جو مکمل کیا گیا اس نبی کی زبانی بھی یہی بات کہلوائی گئی بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ اخلاق حسنہ کو مکمل کرنا اخلاق صالحہ کو مکمل کرنا اور ایک بہترین معاشرے کی تشکیل کے لیے ان چیزوں کی سخت ضرورت پڑتی ہے لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق و کردار کو آپ دیکھیے کہ آپ نے صحابہ کرام کی ایسی تربیت کی اور ایسی تربیت اللہ اکبر انسانی تاریخ میں کسی انسانوں نے نہیں کیا ہوگا ایسی تربیت آپ کی ایسی تربیت یافتہ یہ صحابہ کہ جب دنیا کے سامنے آپ نمودار ہوئے صحابہ کرام اللہ اکبر غیروں نے آپ کا استقبال کیا غیروں نے استقبال کیا اور غیروں نے کہا کہ چلے آؤ ہماری ساری وفاداریاں تمہارے ساتھ ہیں اپنے حکمرانوں کے خلاف بغاوت کر کے انہوں نے صحابہ کا استقبال کیا یہ وہ کون سی طاقت تھی یہ وہ اخلاق حسنہ ہی کی طاقت تھی اخلاق حسنہ ہی کی قوت تھی اخلاق حسنہ کی وجہ سے ہی اسلام دین اتنی جلدی کے ساتھ اتنی تیزی کے ساتھ پھیلا لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات میں دعوت اسلام کو مکمل کرنے کے لیے جو سب سے بڑی طاقت اللہ رب العالمین کی طرف سے عطا کی گئی تھی وہ اخلاق حسنہ کی ہی طاقت تھی اخلاق حسنہ ہی کی قوت تھی جس قوت کے ذریعے سے آپ نے بڑے بڑے سخت دلوں کو آپ نے فتح کیا بڑے بڑے دشمنوں کو آپ نے جھکا دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے اندر وہ کردار اللہ تعالیٰ نے آپ کو دے رکھا تھا بڑے بڑے دشمن بھی بڑے بڑے مخالفین بھی آپ کو ایک بار اگر دیکھ لیتا تو وہ آپ کا ہو کر کے رہ جاتا اور آپ کی محبتیں ان کے دلوں میں ایسے داخل ہوتی کہ پھر وہ آپ کے پاس سے جانے کے لیے تیار نہ ہوتے لہذا دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ آئے مدینہ کے بعد جو صلح حدیبیہ کا موقع ہوتا ہے اس کے بعد آپ دیکھیے
کہ سفیر کی حیثیت سے یہ واقعہ میں اس سے پہلے کے پروگرام میں بھی آپ کے سامنے بیان کیا تھا کہ ابو رافع جو سفیر کی حیثیت سے مکے والوں کی طرف سے آیا تھا، اللہ اکبر، ایک بار نبی کو دیکھا، نبی کو دیکھ کر اتنا متاثر ہوئے، اللہ اکبر، نبی کے اخلاق و کردار کو دیکھ کر کے اس قدر متاثر ہوئے کہ کہا اللہ کے رسول میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں، میں نہیں جاؤں گا دوبارہ مکہ، میں آپ ہی کے پاس رہنا چاہتا ہوں، اللہ اکبر، آپ کی صحبت چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ کہا کہ تم سفیر ہو، سفیر کی حیثیت سے چلے جاؤ، پھر جب تمہارے دل کی یہی کیفیت رہے تو تم واپس آ جانا، لیکن ابھی اگر تم رکو گے تو میرے اوپر سفیر کو روکنے کا الزام آ جائے گا۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعوت توحید انسانوں تک پہنچایا، وہ دعوت توحید کو مکمل کرنے میں سب سے کارگر جو چیز ہوئی وہ اخلاق حسنہ ہی، اخلاق حسنہ ہی۔ لہذا اسلام نے اپنے ماننے والے کو اخلاق حسنہ اور اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم اور اچھے سے اچھے عمل کرنے کا حکم دیتے ہوئے کہا، اسلام تو یہ ہے کہ اسلام کہتا ہے کیا، من سلم المسلمون من لسانه ویده، مثالی مسلمان اعلی اخلاق کا مسلمان تو وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے لوگ محفوظ ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اماتت الاذی عن الطریق، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا، یہ اعلیٰ اخلاق ہے۔ آپ نے کہا لوگوں میں بہترین انسان وہ انسان ہے جو لوگوں کی بھلائی اور خیر کے بارے میں سوچتا ہے۔ اسلام نے کہا لا ضرر ولا ضرار، نقصان خود بھی نہ اٹھاؤ اور دوسروں کا بھی نقصان نہ کرو۔ اللہ اکبر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیاری تعلیمات جو سراسر اخلاق حسنہ پر مبنی ہے، اور ان اخلاق حسنہ پر مبنی ہونے کی وجہ سے ہی اسلام نے اپنی تعلیم کو دنیا کے اندر عام کر دیا۔ مختصر سی مدت کے اندر، قلیل مدت کے اندر، آپ تاریخ اٹھا کر کے پڑھیں کہ کوئی بھی دھرم یا کوئی بھی مذہب اتنی کم مدت کے اندر کہیں نہیں پھیلا ہے جتنی کم مدت میں اسلام صرف اخلاق کے زور سے، تلوار کے زور سے نہیں، اخلاق کے زور سے مارا بھی تو اخلاق کی مار نے مارا، تلوار کی مار نہیں مارا۔ جو آیت ابھی سورہ فصلت کی آیت نمبر 33 آپ کے سامنے میں نے بیان کیا، اللہ تبارک و تعالی نے وہاں پر یہی بات کہی کہ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، کہ اس شخص سے بہتر بات کس کی ہو سکتی ہے جو انسان کو اللہ کی طرف بلا رہا ہے اور یہ کہتا ہے، اللہ کی طرف بلا رہا ہے، عمل صالح کر رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ میں مسلمان ہوں۔ یعنی سب سے بڑی پہچان ایک داعی، ایک مبلغ کی یہ ہونی چاہیے کہ وہ اللہ کی طرف پہلے بلائے اور عمل صالح کرے اور وہ یہ کہے کہ میں مسلمان ہوں۔ یعنی زبان سے جو کہہ رہا ہے عمل کے ذریعے سے ان تمام چیزوں کا وہ ثبوت دے رہا ہے، عمل کے ذریعے سے ان تمام چیزوں کا ثبوت دے رہا۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا سے جانے کے بعد اس دین کا پورا، یہ دین کی ساری امانت اب امت کے سر ہے، امت کے لوگوں کے سر ہے۔ لہذا امت کو یہ پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچانا ہے۔ اب اللہ کے بندوں تک پہنچانے کے لیے ہمیں ان طریقے کو، ہمیں ان اصول کو اپنانا ہوگا، ہمارے اخلاق و کردار بھی نبی کی طرح بنانا ہوگا۔ اس لیے قرآن نے کہا کہ دعوت و تبلیغ کے میدان میں جب تمہیں کوئی تکلیف ہو سامنے والے سے، کوئی پریشانی ہو سامنے والے سے، تو تم اس کا جواب اچھے انداز میں دینا، ادفع باللتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کانہ ولی حمیم، جب تم برائی کا بدلہ اچھائی سے دو گے تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ تمہارا دشمن تمہارا دوست بن جائے گا۔ اور یہ دعوتی زندگی، یہ دعوتی پیغام ہمارے اوپر واجب ہے، ہمارے اوپر فرض ہے کہ ہم اللہ کے بندوں تک جو گمراہی میں ہیں، ضلالت میں، ان تک ہم اس کام کو کریں، ان کاموں کو ہم پہنچائیں۔ لہذا اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ آل عمران آیت نمبر 110 کے اندر، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کہ تم ایک بہترین امت ہو، ایک بہترین امت ہو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس لیے پیدا کیا ہے کہ تم اللہ کے دین کو دوسروں تک تم پہنچاؤ، اللہ کے دین کو، اللہ کے پیغام کو دوسروں تک پہنچاؤ، بھلائی کا حکم دو، برائی سے روکو، اگر تمہارے اندر ایمان ہے تو۔ اللہ اکبر۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کا رشتہ اخلاق سے جوڑا،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کا رشتہ کس سے جوڑا؟ اخلاق سے جوڑا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ اکمل المؤمنین ایمانا، اکمل المؤمنین ایمانا. آپ ایمان کا رشتہ اخلاق سے جوڑ رہے ہیں، اکمل المؤمنین ایمانا واحسنهم خلقا، کہ آدمی کے اخلاق اچھے ہوں گے جب تو ظاہر سی بات ہے اس کا ایمان بھی درست ہوگا، اور انسان کے اخلاق اگر اچھے نہیں ہوں گے تو وہ ایمان کے معاملے میں بھی وہ کمزور ہوگا. ناظرین کرام، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان اعلیٰ اخلاق کو، اعلیٰ کردار کو ہم اپنی زندگی کے اندر اپنائیں. آپ کو یہ بات ماننی پڑے گی کہ آج جو ہماری بات کوئی سننے کے لیے تیار نہیں ہے، آج جو دنیا کے اندر اسلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اتنی غلط فہمیاں لوگوں کے درمیان پھیل رہی ہیں، ان تمام چیزوں کے ذمہ دار کون ہیں؟ ہم ہیں، ہمارے اخلاق ہیں. اگر ہمارے اخلاق نبی کے اخلاق کی طرح ہوتے، نبی کے اخلاق جو اعلیٰ اخلاق تھے وہ اخلاق اگر ہوتے ہمارے دوستوں کے ساتھ، ہمارے دشمنوں کے ساتھ، ہمارے معاشرے کے سب لوگوں کے ساتھ، تو یقین مانے کہ آج اتنی غلط فہمیاں اسلام کے تعلق سے نہیں پھیلتی، پیغمبر اسلام کے بارے میں نہیں پھیلتی. آج پیغمبر اسلام اور اسلام کے بارے میں جو غلط فہمیاں عام ہو رہی ہیں، آج ہمیں ان تمام چیزوں کا حل اخلاق کے ذریعے سے ہی کرنا ہوگا. دنیا کے اندر معاملات اور حالات کیسے بھی ہو جائیں، کوئی بھی قوم طاقت و قوت کے بل بوتے پر فتح نہیں کر سکتی، اگر فتح کرے گی تو وقتی فتح ہوگی. کوئی بھی قوم اور ہتھیار اور تلوار کے ذریعے سے وہ فتح حاصل نہیں ہوتی ہے جو فتح اور جو کام کے انسان کے اخلاق اور کردار کرے ہے. انسان حقیقت میں اخلاق و کردار کے ذریعے سے فتح حاصل کرے، اخلاق اور کردار کے ذریعے سے لوگوں کے دلوں میں اپنا ایک مقام بنائے. ناظرین کرام، آج دنیا کے اندر حالات ایسے ہیں جو ہمارے لیے چیلنجز بنے ہوئے ہیں. عجیب عجیب حالات ہیں، عجیب عجیب فتنے ہیں، عجیب عجیب ماحول ہے. ان تمام حالات اور ماحول کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک ہی صورت ہے کہ ہم اخلاق حسنہ کو اپنائیں، اخلاق حسنہ کو اپنائیں اور اخلاق رذائل سے ہم اپنے آپ کو دور رکھیں، توبہ کریں. لہذا اخلاق حسنہ اگر ہم اپنائیں گے اور ہمارا یہ کردار اگر غیروں کے ساتھ اچھا سے اچھا ہوگا، یقیناً وہ ہمارے طرف کھینچ کر کے آئیں گے، ہماری طرف دوڑ کر کے آئیں گے، ہماری باتوں کو سنیں گے. اخلاق تمام مسائل کا حل ہے، تمام مسائل کا حل ہے. آپ ذرا غور کیجئے کہ جس وقت مکے کے اندر ابو لہب، ابو جہل اور ولید بن مغیرہ اور طرح طرح کے بڑے بڑے دشمنان اسلام آپ کے خلاف سازش کر رہے ہیں، آپ کو تکلیف اور پریشان کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، اور قرآن کیا کہہ رہا؟ سورہ قلم کی آیت، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. آپ اخلاق و کردار کے بہت بلندی پر ہیں، آپ اخلاق و کردار کے بہت بلندی پر ہیں. کیا مطلب یہ کہنے کا ہے؟ کہ یہ کتنے بھی مکر کر لیں، سازش کر لیں، ان کی ساری چیزیں بیکار ہو جائیں گی. آپ اپنے اخلاق و کردار سے ان تمام مسائل کو حل کیجئے، اپنے اخلاق و کردار سے آپ ان کے دلوں کو فتح کیجئے، آپ اخلاق و کردار کے ذریعے سے ماحول کو درست کر سکتے ہیں. لہذا ایک داعی کے لیے، ایک مبلغ کے لیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں دین کے کام کرنے والوں کے لیے، بحیثیت مسلمان ہر آدمی کے لیے ان اخلاقی پہلو کو اپنانا ضروری ہے. لہذا خلاصہ کلام یہی ہے میرا، حسن اخلاق انسانی زندگی کے ہر شعبے میں اس کا تعلق ہے، انسانی زندگی کے ہر شعبے میں حسن اخلاق کا تعلق ہے. چاہے آدمی اپنے خاندان کے اندر ہو، چاہے آدمی اپنے پڑوس میں ہو، چاہے آدمی ایک اسٹیج کا مقرر ہو، چاہے آدمی اپنے کسی ادارے کا معلم ہو، چاہے آدمی کسی عہدے اور منصب پر فائز ہو، الغرض ہر جگہ پہ انسان کو با اخلاق ہونا چاہیے. انسان کو با اخلاق دوستی میں بھی ہونا چاہیے، دشمنی میں بھی ہونا چاہیے، انسان کو با اخلاق اختلاف و انتشار میں بھی ہونا چاہیے. انسان کو با اخلاق چاہے مسافر ہو تو بھی با اخلاق ہو، مقیم ہو تو بھی با اخلاق ہو. یعنی انسان جہاں کہیں بھی ہو، چاہے لین دین کا معاملہ ہو، تجارت کا معاملہ ہو، الغرض ہر معاملے کے اندر ایک مومن کو با اخلاق ہونا چاہیے اور حسن اخلاق کا مظاہرہ کرنا چاہیے. ناظرین کرام، یہی خلاصہ ہے. ایک بندہ مومن حسن اخلاق کے اس روش پر کیسے چلتا ہے؟ اس لیے چلتا ہے کہ اس کا ایمان آخرت پر ہے، اللہ پر ہے. اور ایک انسان بے اخلاق اور بد اخلاق کیوں ہوتا ہے اور برے اخلاق کو کیوں اپناتا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ آخرت پر ایمان نہیں رکھتا ہے.
آخرت پر ایمان نہیں رکھتا ہے، آخرت پر ایمان نہ رکھنے کی وجہ سے وہ ان تمام چیزوں سے کیا ہوتا ہے، بے یار و مددگار ہو جاتا ہے اور بد اخلاقی اور بد کرداری کے کام کو انجام دیتا ہے۔ ناظرین کرام، ہم نے آپ کے سامنے جو اخلاقیات سے متعلق اتنی ساری باتیں عرض کی ہیں، ان تمام باتوں کو آپ غور سے سنیں، پورے پروگرامز کو آپ غور سے سنیں اور یہ تہیا کریں کہ ہمیں اس کے ذریعے سے ہمارے اندر تبدیلی پیدا کرنا ہے، چینجنگ پیدا کرنا ہے، اور ہمیں ان چیزوں کو اپنا کر کے دعوت و تبلیغ کے کام میں اپنے ان اخلاق و کردار کو ہمیں استعمال کرنا ہے، اور دنیا کے سامنے ہمیں یہ ثابت کرنا ہے کہ مسلمان ایسے نہیں، ایسے اخلاق کے ہوتے ہیں، اور تمام مسائل کا حل ہمیں اخلاق حسنہ کے ذریعے سے کرنا ہے، اپنے اخلاق، اپنے کردار کے ذریعے سے کرنا ہے، اور اپنے اعلیٰ اخلاق کے ذریعے سے معاشرے کے اندر تبدیلی لانا ہے، چینجنگ لانا ہے، اپنی لائف کے اندر، اپنے دوست و احباب کی زندگی میں، رشتہ داروں کے لائف میں، تمام لوگوں کو اعلیٰ اخلاق کا ہمیں حامل بنانا ہے۔ یہ اخلاق حسنہ ایسی چیز ہے جس سے دنیا ناآشنا ہے۔ آپ اخبار، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا اگر آپ پڑھتے ہیں تو آپ دیکھیے کہ کہیں پر اگر مسلمان اپنا اخلاقی پہلو کسی معمولی سی جھلکیاں بھی اگر پیش کر دیتے ہیں غیروں کے ساتھ، اپنی اخلاقی پہلو کو تھوڑا بھی اگر نمایاں کر دیتے ہیں، تو آپ دیکھیے کہ وہاں کے غیر مسلمانوں کے کیسے گرویدہ ہو جاتے ہیں، مسلمانوں کے کیسے گرویدہ ہو جاتے ہیں۔ لہذا لوگ یہ نہ سوچے کہ صرف عبادات کے ذریعے سے ہی انسان جنت کے اندر داخل ہوگا، صرف عبادات کر کے ہی انسان جنت کے اندر داخل ہوگا، ایسا نہیں، بلکہ آدمی اعلیٰ اخلاق اور کردار کی بنیاد پر بھی کل قیامت کے دن جنت کے اندر داخل ہوگا۔ کتنے ایسے لوگ ہوں گے جو صرف اچھے اخلاق کی وجہ سے جنت کے اندر داخل ہوں گے؟ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں کا وہ شخص جو اچھے اخلاق و کردار کا مالک ہے، کل قیامت کے دن وہ سب سے زیادہ مجھ سے قریب ہوگا، وہ اللہ سے قریب ہوگا، اور جو اخلاق و کردار میں سب سے اعلیٰ ہوگا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر کا محبوب ترین انسان ہوگا، اور برے اخلاق اور کردار والے کو اللہ پسند نہیں کرتا، اللہ پسند نہیں کرتا۔ تو لہذا ہم یہ نہ سوچے کہ صرف ہم عبادات میں اچھے رہیں اور ہم اخلاقیات میں اور معاملات میں ان تمام چیزوں کو ہمیں دھیان دینے کی ضرورت نہیں ہے، ان چیزوں کو اہمیت دینے کی ضرورت نہیں ہے، بالکل غلط بات ہے، کیونکہ اسلام کی بنیاد ہی اخلاق پر ہے، اسلام کی تعلیمات ہی اخلاق پر ہے، اسلام کی ہر چیز کا انحصار اخلاق پر ہے، اخلاق حسنہ پر ہے۔ تو لہذا ہم ان تمام چیزوں کو نظر انداز کر کے ایک مثالی مومن نہیں کہلا سکتے۔ یہ اخلاقیات کا جو باب اتنے دنوں سے آپ نے سنا، اتنی تفصیل آپ کے سامنے بیان کی گئی، ناظرین کرام، غور طلب بات یہ ہے کہ آج جب ہم حالات کا جائزہ لیتے ہیں اور حالات کے اوپر جب ہم نگاہ ڈالتے ہیں تو آج امت مسلمہ کی اخلاقی حالت بہت کمزور ہے، بہت نازک ہے۔ نبی کا اخلاق، امت کا اخلاق، آسمان زمین کا فرق ہے، دونوں کے درمیان آسمان زمین کا فرق ہے۔ لہذا آج ضرورت اس بات کی ہے کہ نبی کے اخلاق کو اپنائے جائیں، نبی کے اخلاق کو عام کیے جائیں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات اس معاملے میں ہمیں دی گئی ہے ان تمام چیزوں کو کامن کیا جائے، لوگوں کے درمیان عام کیا جائے ان تمام چیزوں کو۔ لہذا آپ نے میرے اس پروگرام کے اندر، آپ نے میرے اس گفتگو کے اندر آپ نے بہت ساری باتیں سنی، اجمالی طور پر چند ایک بات میں آپ کے سامنے عرض کروں گا۔ ہم نے آپ کے سامنے یہ بیان کیا کہ اخلاق حسنہ کی اسلام کے اندر کیا اہمیت ہے، ان تمام چیزوں کو جاننا ضروری ہے ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے۔ نبی کے اخلاق بعثت سے پہلے کیسے تھے، نبی کے اخلاق و کردار جو بعثت سے پہلے تھے، بعثت کے بعد آپ کی یہ اخلاق و کردار آپ کی زندگی کے اندر، یعنی کیا کچھ آپ کی زندگی کے اندر تبدیلیاں کہ آپ کے لیے یہ چیز گواہی کا ذریعہ بنی، یہ آپ کی اچھائی کا ذریعہ بنی۔ لہذا آپ نے ان تمام چیزوں کو سنا، اسی طرح سے آپ نے دیکھا کہ بڑوں کے ساتھ آپ کے اخلاق، قوموں کے ساتھ اخلاق، ان تمام چیزوں کا آپ نے تذکرہ سنا۔ اسی طرح سے آپ نے دیکھا کہ اپنوں کے ساتھ، غیروں کے ساتھ آپ کے اخلاق کریمانہ، پھر آپ نے سنا اخلاق حسنہ، سچائی کیا چیز ہے، امانت کیا چیز ہے، عدل و انصاف کیا چیز ہے، احسان کیا چیز ہے، اور رحم و کرم کیا چیز ہے، اور اسی طرح سے
وعدہ پورا کرنا، عہد پورا کرنا، ان تمام چیزوں کے بارے میں آپ نے سنا. وہیں پر آپ نے یہ بھی سنا کہ جھوٹ کے نقصانات کیا ہیں. اسی طرح سے غیبت اور بدگمانی اور تجسس، حسد، یہ تمام کی تمام اس کے انجام کیا ہیں، اس کی برائیاں کیا ہیں، غصہ اس کے نقصانات کیا ہیں، ان تمام چیزوں کو آپ نے بڑی تفصیلی طور پر سنی ہے. تو اجمالی طور پر یہ ساری کی ساری چیزیں ہماری موضوع کے اندر شامل ہیں جن کا اخلاق سے تعلق ہے. تو لہذا خلاصہ کلام یہی ہے میرا کہ جس قوم کے بھی اخلاق و کردار اچھے رہے ہیں ہر زمانے کے اندر، وہ قوم، اس قوم کے افراد، چاہے انفرادی طور پر ہو، اجتماعی طور پر ہو، وہ قوم کیا کرتی تھی، اپنا سر اٹھا کر کے چلتی ہے اور قوم انہیں یاد رکھتی ہے اور اخلاق و کردار سے دوسروں کو متاثر کرنے کی کوشش کرتی ہے. اور جس قوم کے اخلاق و کردار اچھے نہیں ہوتے ہیں، چاہے اس کے ماننے والوں کے، چاہے انفرادی ہو یا اجتماعی ہو، وہ قوم دوسروں کو دینے کے بجائے وہ دوسری قوموں کی تہذیب اور اخلاق کو کیا کرتی ہے، ایکسیپٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے. تو لہذا اچھے اخلاق اور کردار سے دنیا میں انسان جانا جاتا ہے، پہچانا جاتا ہے، اور دنیا سے جانے کے بعد بھی دنیا اس کو یاد کرتی ہے. لہذا آپ دیکھتے ہوں گے کوئی اچھے اخلاق اور کردار کا آدمی چلا جائے، زمانہ اس پہ روتی ہے، زمانہ اس کو یاد کرتی ہے. وہی اگر برے اخلاق اور کردار کا کوئی آدمی جاتا ہے تو زمین ٹھنڈی سانس لیتی ہے، کائنات ٹھنڈی سانس لیتی ہے کہ اچھا ہوا ایک بدبخت، ایک برے اخلاق و کردار کا انسان چلا گیا. تو لہذا ہم اپنے آپ کا خود فیصلہ کریں کہ ہمیں کس فہرست میں ہم کو لے جانا ہے، اپنے آپ کو ہمیں کس کیٹیگری میں داخل کرنا ہے، یہ اب ہمارے اوپر ہے، آپ کے اوپر ہے. اگر ہم اچھے اخلاق اور کردار کا مظاہرہ کائنات کے اندر کریں گے تو یقیناً دنیا ہمیں بھی یاد رکھے گی اور دنیا ہمارے نقش قدم پر چلے گی. اور اگر ہم برے بنیں گے تو یقیناً دنیا ہم سے بچنے کی لوگوں کو تلقین کرے گی اور دنیا ہماری روش پر نہیں چلے گی. ہمیں ان تمام باتوں کو اپنی زندگی کے اندر یاد رکھ کر کے، ان باتوں کو صرف سننے کے حد تک نہیں بلکہ ان تمام باتوں کو ہمارے ذہنوں کے اندر نافذ کرنا ہوگا، لانا ہوگا. تو یہ ساری کی ساری بات کہنے کے بعد ہم آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ ناظرین کرام، اللہ کے فضل سے جو کچھ کی کہنے کا مجھے اللہ نے صلاحیت اور توفیق دی، آپ کے سامنے بات رکھی گئی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری اس محنت کو اور ہمارے اس کہنے کو اللہ قبول فرمائے، اور اللہ پہلے ہمیں اپنے آپ کی اصلاح کرنے کی نیک توفیق عطا فرما، اور جن تک، جہاں تک، جس جگہ تک یہ ہماری آواز پہنچ رہی ہے، اللہ تبارک و تعالی ان کی بھی اصلاح فرما اور دوسروں کو بھی وہاں تک پہنچانے کی نیک توفیق عطا فرما. آخر میں ہم ہمارے آئی پلس چینل کے جتنے بھی متعلقین ہیں ان تمام کا ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اور اس کے احسان سے مجھ جیسے ادنا سے طالب علم، مجھے آپ لوگوں کے سامنے کچھ کہنے کا مجھے موقع عنایت کیا. ہم تہ دل سے ان کے حق میں اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کی محنتوں کو، ان کی کاوشوں کو اللہ صدقہ جاریہ بنائے، توشہ آخرت بنائے، اور اللہ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کے نظر بد سے اللہ ان کی حفاظت فرمائے، اور اللہ اس چینل کو اور ترقی عطا فرمائے، اور ہر طرح کی رکاوٹوں سے اللہ حفاظت فرمائے. آمین. ہم آپ سے رخصت ہو رہے ہیں، آپ کا میزبان ابو حمید محمد ثاقب سلیم عمری. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.